الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وعترته وأزواجه وبناته وحزبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه ومحبوبه مخبرا وامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما زبري الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين مولاي صل وسلم دائما ابدا ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الله والمقتغم حسن یوسف دمعی ساید بیزاداری یانچ خوبہ ہما دارند تو تنہا داری ہزار بار بشویم دہن بمشک و گلاب ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبیست ابو بکر یار غار عمر میر در دار عثمان شاہ سوار علی فتح لشکرست بو بکر ہم چو کعبہ عمر در طواف او عثمان چو آب زمزم علی حج اکبر است بعد الحمد والصلاة میرے محفل عاشق رسول محب آل رسول صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ پیر محمد رفیع رضا القادری ثم نقشبندی امیر جماعت اہل سنت صوبہ پنجاب زید مجدہو دیگر تمام علماء کرام مہمانان گرامی توحید کے متوالوں شمع رسالت کے پروانوں ختم نبوت کے دیوانوں اہل بیت کے سچے حبداروں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وقت کے دھارے نے ایسا کیا کہ ہم نے حسین علی مقام کو لوگوں کے ان کی گود میں ڈال دیا اور ان کا ذکر ان کے پاس کر دیا ہم نے سوچا کہ ہم میں حسین ہمارے نہیں ہیں حالانکہ حسین ہمارے ہیں انسان کو بیدار تو ہو لینے دو ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین ذکر الانبیاء من العبادہ وعندہ ذکر الصالحین تنزل الرحمہ جہاں صالحین کا ذکر ہوتا ہے وہاں رحمتوں کا نزول ہوتا ہے
یہ صرف صالحین ہی نہیں یہ صالحین کے امام ہیں، یہ صرف ولی ہی نہیں یہ ولیوں کے امام ہیں، یہ گھرانہ عزت و عظمت والا ہے تو ان کے ذکر کے وقت کتنی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ خوشبخت ہیں وہ ہمارے احباب اہل سنت کے کہ جو عالی مقام کی ذکر کی محفلیں اپنے اپنے گھروں میں مساجد میں سجا رہے ہیں۔ ڈرا نہ کرو، حسین ہمارے ہیں، صرف کسی ایک فرقہ کے سپرد نہ کر دو، انشاءاللہ صحیح معنوں میں اگر کوئی تعریف کر سکتا ہے تو وہ جماعت اہل سنت ہے، جن کو یہ سعادت حاصل ہے کہ ہم نسبت رسول سے ہم ان سب کا احترام کرتے ہیں۔ اصحاب رسول کا بھی احترام جماعت اہل سنت کرے اور اہل بیت اطہار کا احترام بھی یہی جماعت کرے۔ اور یاد کرنا، اسی جماعت کے اندر کون، یہ جو ہمیں داتا حجویری ملے ہیں، خواجہ اجمیری ملے ہیں، اللہ کے ولی ملے ہیں، غوث سمدانی ملے ہیں، شہباز لامکانی ملے ہیں، وہ کون ہیں؟ یہ اہل بیت اطہار میں سے ہیں، اور امام علی مقام اور امام حسن پاک کی اولاد میں سے ہیں۔ یزید نے کہا کہ آج میں نے، اس کی فوج نے کہا کہ میں نے حسین کو ختم کر دیا ہے، رب کعبہ کی قسم حسین علی مقام کا آج بھی نام زندہ ہے۔ 1380 برس گزر گئے، 13 صدیاں 80 برس گزر گئے، آج بھی میرے حسین کا نام زندہ ہے۔ پیر صاحب سے بڑی محبت ہے، اور امیر بھی ہے اور پیر بھی ہے، لیکن تھوڑا سا فرق یہ ہو جاتا ہے کہ بڑی بڑی محفل میں یہ امیر خطیبوں کو بلاتے ہیں، فقیروں کو نہیں بلاتے۔ فقیر اگر امیر محفل میں آ جائیں، محفل اصل بات یہ ہے کہ مذکور سب سے بڑا ہے، وہ کون ہے؟ وہ آمنہ کا لال ہے۔ مذکور کون ہے؟ سید الشہداء، شہزادہ گلگوں کبا ہے، راکب دوش مصطفیٰ ہے۔ اب یہ نہیں دیکھنا کہ محفل چھوٹی ہے، دیکھنا یہ ہے کہ مذکور کون ہے۔ میرے لیے تو یہی سب سے بڑی محفل ہے کہ ان کا حکم کرنا ہی بڑی بات ہے کہ میں آ گیا ہوں اور دوستی نبھانے آیا ہوں، دوستی نبھانے آیا ہوں۔ ویسے ایسے سونڈ پر میں خطیب واز نہیں کرتا، میرے لیے تو سونڈ بھی سب سے اچھا ہونا چاہیے، کیونکہ بوڑھا آدمی ہونا تو بوڑھے آدمی کو زیادہ وسیلے کی ضرورت ہوتی ہے، اور سنی جو ہیں یہ وسیلے والے ہیں، بغیر وسیلے کے کام چلتا نہیں۔ اب آپ کے سامنے خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، جو اہل بیت میں سے ہیں، اور یاد کرنا یہ تاجدار بغداد جو ہیں یہ بھی حسنی بھی ہیں، حسینی بھی ہیں، نجیب الطرفین ہیں، یہ بھی ہمیں امام حسین سے ملے ہیں۔ اور سنیوں، ناز کرو ناز کرو، ہم سچے حسینی ہیں کہ آج یہ وہ طریقے سے ہم انداز کر رہے ہیں جس طرح امام حسین آج کی رات عبادت میں تھے اور مہلت مانگی گئی تھی کہ آج بالخصوص بڑی ہی زاری تذر و زاری کے ساتھ اللہ کی حمد و ثنا ہوگی، نوافل پڑھے جائیں گے، عبادت ہوگی۔ جو کام حسین نے کیا ہے وہی آج الحمدللہ پیر محمد رفیع رضا سب کر رہے ہیں، ہم لوگ کر رہے ہیں۔ یہ کام جو حسینی کام ہے وہ اصل تم کر رہے ہو۔ حسین علی مقام نے آج کی رات کہیں آگے پیچھے نہیں گئے، بلکہ اپنے خیموں میں بیٹھ کر ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ کیا ہے۔ دوستان محترم، عزیزان گرامی، قدر ساتھیو، دیکھو یہ ہم ذکر حسین کر رہے ہیں، میں نے پہلے پڑھا عبارت پڑھی ہے آپ کے سامنے کہ ذکر الصالحین کفارہ عند ذکر الصالحین تنزل الرحمہ۔ صالحین کا ذکر کفارہ سیئات بھی ہے، اور صالحین کے ذکر کے وقت خدا کی رحمتوں کا نزول بھی ہوتا ہے۔ ہم ایک گھنٹہ بیان کریں، آدھ گھنٹہ بیان کریں، 2 گھنٹے بیان کریں، ہم عبادت میں بیٹھے ہیں، کیوں کہ رحمتیں نازل ہو رہی ہیں۔ کوئی فرقہ واریت کو ہوا نہیں ہے، اتحاد بین المسالک بین المسلمین کے داعی ہیں،
مسلمانوں کی جماعتوں میں افتراق انتشار نہیں چاہتے، کہیں فروعی اختلافات ہیں تو ان کو ہم ہوا نہیں دیتے، اپنے مسلک پہ قائم رہتے ہوئے آج بتانا چاہیں گے کہ حسین علی مقام جو ہیں اس کا ذکر کرنا یہ کس انداز سے کیا جائے۔ رب کعبہ کی قسم، ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ حسین کا ذکر اس وقار سے کیا جائے، اگر کوئی مردہ دل بیٹھے ہوں تو وہ بھی زندہ ہو جائے، کیونکہ ہم نے شہیدوں کا ذکر کرنا ہے۔ جو میں نے آیا کریمہ دوسرے پارہ میں سے، الحمدللہ میں حافظ قرآن ہوں، اگر چاہوں تو قرآن کی 20 آیات پڑھتا چلا جاؤں، مگر یہ شان نزول اس کا خاص ہے اور حکم اس کا عام ہے۔ قرآن مکمل ضابطۂ حیات ہے اور قرآن میرے مصطفیٰ کی شان ہے، بلکہ ام المؤمنین عائشۃ الصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا محبوب رب العالمین، فآپ سے پوچھا گیا نا کہ حضور کا خلق کیا ہے، فرمایا کانا خلقہ القرآن۔ اب یہ آہستہ آہستہ یہ آواز بند ہوتی جا رہی ہے، اور میں نے پہلے بتایا تھا نا کہ یہ بند ہو جائے گا، یہ بند ہوگا، ہم بند نہیں ہوں گے۔ بولو ہم بند، خیال کرائے جی، مہربانی کرائے۔ ملک صاحب آپ ہی ایک ساؤنڈ منگا لیتے، ہاں مسئلہ یہ ہے کہ ڈیڈی فون رابطہ نہیں نہ کسی سے، پھر یہ ہے کہ یہ دن ہے، مسئلہ یہ ہے کہ دن ایسا ہے کہ کوئی کام نہیں ہوتا، خام خواہ کا ایسے پروگرام بنا دیتے ہیں، پریشان کرتے ہیں پوری قوم کو، دکاندار پریشان ہے، کاروبار نہیں ہوتا، لوگوں کو ڈرایا جاتا ہے کہ حسین تو ہمارے ہیں، سچے حسین ہی تو ہم بیٹھے ہیں، کہ حسین علی مقام میدان کربلا کے اندر۔ یہ تقریب بند کر دیا گیا، اس کو بند کر، تھوڑی دیر بند کر، میں نے اختلاف کرنا ہے، بند کر اس کو۔ میدان کربلا میں سیدہ زینب پاک نے ماتم کیا، بولو، پیر سجاد نے ماتم کیا، اس رات کو کسی بی بی سکینہ نے ماتم کیا، گزشتہ جو کل رات آنے والی ہے ماتم کیا، تو یہ حسینی کام نہیں ہے، یہ حسینی کام کر رہے ہو۔ حسین ابن علی کا جو کام ہے وہ تم کرتے ہو، نام ان کا بن جاتا ہے، سچے حسینی بنو۔ حسین علی مقام نے نماز چھوڑی، بولو، اور ہم چھوڑ دیں تو ہم پھر بھی حسینی، سارا دن باغم باغ رہے ہیں، دوڑتے رہے، بھاگتے رہے، تماشا دیکھتے رہے۔ تماشا دیکھنے والے کرنے والے یزیدی تھے، حسینی نہیں تھے، یہ تماشا بنایا ہوا لوگوں نے، کسی کو ساؤنڈ نہیں ملتا، کسی کو کوئی کام نہیں ملتا، کاروبار سب بند ہو گئے ہیں۔ حسین علی مقام رب کعبہ کی قسم، بازار میں بیٹھ کر ذکر کرو، آپ بے شک جنگل میں بیٹھ جاؤ تب بھی وہاں انسان نہیں تو پھر جنات اور ملائکہ سنیں گے میرے آقا حسین کا ذکر۔ ہاں حسین علی مقام کی شہادت کے بعد پتھر بھی روئے، جنات کے رونوں کی آواز، رونے کی آواز آئی، جنات رو رہے تھے۔ آج کوئی سنی آنسو بہائے تو اس پر فتویٰ لگ جاتا ہے، یہ وہ ہے، بے وقوف نہ بنا کرو۔ امام علی مقام کا ذکر سن کر، مصائب کو سن کر آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائے، وہ آنکھ بھی مبارک ہے۔ ہمارے ایسے خشک مولوی ہیں جو ملا نہیں، کئی کار دے شیوے نہ جانن یار دے، ان کی آواز مواز تو ہوتی نہیں بیچاروں کی، گلا تو ہوتا نہیں، بس وہ یہی کہتے ہیں یار بس آنسو نہ بایا کرو، یہ بھی رکتے ہیں ساتھ۔ خشک ہوتے ہیں نا جی، اور جو چشتی ہوتے ہیں ذوق والے، وہ کہتے ہیں جب تک آنسو نہ بایا جائے مزہ ہی نہیں آتا۔ اب کہیں امیر ملت کو آپ مستثنا نہ کرنا، یہ بھی اسی میں ہمارے میں شامل ہیں، یہ بھی چاروں سلسلوں میں ہیں، قادری بھی ہے، چشتی بھی ہے، نقشبندی بھی ہے، اور سوروردی بھی ہے، چارے سلسلے ان کے پاس ہیں۔ سنی جو ہے، ہاں جی ہاں ہاں بالکل، میں خود ساتھ جاتا رہا، کرما والا شریف والے بزرگ سارے قوالی خود سنتے تھے، میں ان کے ساتھ جاتا تھا، مجھے لے جاتے تھے، کہنے لگے دیکھو ہم نقشبندی ہو کر بھی قوالی سنتے ہیں، لہل ہی حلال
اگلا جملہ میں نے نہیں پڑھنا, لہل ہی حلال, جو اس کا اہل ہے اس کے لیے حلال ہے. حضور خواجہ خواجگان خواجہ اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں, شان است حسین بادشاہ, است حسین شاہ, است حسین بادشاہ, است حسین شاہ, حسین بادشاہ, است حسین پڑھیے شاہ, است حسین بادشاہ. فتویٰ نہ لگانا میرے آقا حسین ابن علی پر, حسین علی مقام کو ملوکیت کی ضرورت نہیں. فرمایا 30 سالہ خلافت علی منہاج النبوت 30 سنۃ, 30 سالہ ثم تکون ملوکاً, پھر بادشاہت ہے. میرے آقا حسین کو بادشاہت کی حاجت نہیں, حسین کو تخت و تاج کی حاجت نہیں, کیونکہ شاہ است حسین بادشاہ, است حسین دین, است حسین دین پناہ, سلطان حسین ابن علی ہے. ایک نعت کے قرآن حسین ابن علی ہے, مانا کہ مسلمان کی پہچان ہے کلمہ, کلمے کی بھی پہچان حسین ابن علی ہے. فرمایا دین است حسین دین پناہ, است حسین سرداد نداد, دست در دست یزید. واہ حسین کمال کر دیا, حسین علی مقام نے سر پیش کر دیا, اپنا لال اصغر پیش کر دیا, اکبر پیش کر دیا, اون کو پیش کر دیا, محمد کو پیش کر دیا, قاسم کو پیش کر دیا, عباس کو پیش کر دیا, ابو بکر کو پیش کر دیا, عمر کو پیش کر دیا, پھر میں عثمان کو پیش کر دیا. سردار دناداد دست در دست یزید, حقا کے بنا لا الہ, است حسین شاہ, است حسین بادشاہ. ساڈے پیر نے دسیا کہ حسین علی مقام نو ملوکیت کی لوڑ نہیں, تخت و تاج کی لوڑ نہیں, جس کے لیے یزید نے لاکھوں ستم کیے وہ تاج تو حسین کے قدموں کی دھول ہے. میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے, حیدر کی اسم جان ہے, خون رسول ہے, جس کے لیے یزید نے لاکھوں ستم کیے وہ تاج تو حسین کے قدموں کی دھول ہے. حسین کو بادشاہت کی حاجت نہیں ہے. اصل مسئلہ یہ نہیں تھا, حکومت لینے کا مسئلہ نہیں تھا, یزید شرابی تھا, یزید فاسق و فاجر تھا, یزید نے بہن اور بھائی کے نکاح اور رواج یہ قرار دے دیا, یزید شریعت کی حدوں کو توڑنے والا تھا, پامال کرنے والا تھا, اور یزیدیت یہ امام علی مقام پھر حسینیت ٹکرائی, ہمیشہ حق و باطل کی لڑائی چلی آئی ہے. تیز اکار رہا ہے ازل سے تا امروز, چراغ مستحوی سے شرار بوہ لہوی. آپ دیکھیں ہمیشہ سے حق و صداقت کی لڑائی چلی آئی ہے, ہمیشہ حق غالب رہا. اب یہ نہ کہنا کہ حسین علی مقام نے شہادت کا جام نوش کیا, جو قرآن کی آیت میں نے پڑھی ہے یہی بدر کے اندر مشرکین کہہ رہے تھے, منافقین کہتے رہے کہ دیکھو ان کی لاشیں جو ہیں وہ بے گور و کفن پڑی ہوئی ہے. قرآن کی آیت آ گئی, فرمایا یہ شرع نزول خاص ہے, حکم عام ہے. فرمایا ان کو شگردے نہ کہنا. فرمایا کیوں؟ فرمایا بل احیاءن, یہ تو زندہ ہیں. بدر کے شہید زندہ ہیں, احد کے شہید زندہ ہیں, خندق کے شہید زندہ ہیں, مجھے کہنے دو کربلا کے شہید. پھر جو زندہ ہیں ان کا ذکر بھی زندوں کی طرح کرنا چاہیے نا جی. بولو حسین, مجھے بولو حسین علی مقام
زندہ ہیں، بلکہ میرا تو عقیدہ ہے کربلا کی مٹی بھی زندہ ہے، جو حسین کے کرم میں وہاں دفن ہو جائے نا وہ بھی زندہ ہے، مسلمان ہو حسینی ہو، حسین کے ماننے والا ہو، اہل بیت کا حقدار ہو، بغض اہل بیت نہ ہو. اور یاد کرنا ہمارے حسن رضا صاحب نے کیا کہا ہے، اہل بیت پاک سے گستاخیاں بے باکیاں، لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت، اہل بیت کے دشمن اب بھی اس پلیت کو بچانا چاہتے ہیں. رب کعبہ کی قسم، لعنہم اللہ لعنہ یلعنو لعنن، یہ لعنہ فعل ماضی ہے، ان پر لعنت ہو چکی ہے، قیامت تک لعنت ہوتی رہے گی. اہل بیت پاک سے گستاخیاں بے باقیاں، لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت، اہل بیت کے دشمنوں تم پر قیامت تک لعنت برستی رہے گی. میرے آقا حسین زندہ ہے، پہلا نقطہ. بولو حسین شہید کی ایک قسم ہے حقیقی، ایک ہے حکمی، ایک ہے فقہی. دیوار کے نیچے آ جائے تو شہید مسلمان، شرط ایمان، اضافہ تا شرط فاتل مشروط. یہ تو آپ سمجھتے ہیں نا جی کہ عقیدہ اس کا صحیح ہے، حضور کو خاتم النبیین مانتا ہے، حضور کے سارے اوصاف کو مانتا ہے، خدا کو ایک مانتا ہے، خدا کے سوا کسی کو سجدہ، بولو سجدہ نہیں کرتا. کوئی مائی کا لال مجھے آپ بتا دو، علماء میں سے، مشائخ میں سے، اسلاف میں سے کسی نے دیکھا ہو، 50 برس تو مجھے ہو گئے اوکاڑا میں، کسی نے مجھے دیکھا ہو کہ میں کسی ولی کی مزار پر وہاں سجدہ کر رہا ہوں، تو آج اس کو 1,00,000 روپیہ انعام دوں گا، اس کی تصویر مجھے دکھا دے کہ چشتی جو ہے کسی بزرگ کو وہاں سجدہ کر رہا ہے. ہم سجدہ خدا کے سوا کسی کو نہیں کرتے، اللہ کے ولیوں کی تعظیم کرتے ہیں. بولو اللہ کے ولیوں کی، مجھے بولو تعظیم کرتے ہیں. ماں کی تعظیم ہے، باپ کی بھی تعظیم ہے. گھر میں بیٹھے ہو، چیئر پر بیٹھے ہو، والدہ محترمہ تشریف لائی ہیں، عمر بڑی ہے، اور کوئی شرعی مسئلہ بھی نہیں ہے، کوئی تکلیف بھی نہیں ہے، آپ کو چاہیے کہ آپ کھڑے ہو جائیں، یہ ماں کی تعظیم ہے. باپ آ گیا ہے، دکان پر آ گیا ہے، اتفاقاً آ گیا ہے، اگر بار بار آتا ہے تو اس میں کوئی کباہت نہیں ہے، ایک دفعہ کھڑا ہو جائے، پھر نہ کھڑا ہو تو کوئی بات نہیں، لیکن باپ آئے تو کھڑا ہو جائے. یہ قیام جو ہے یہ تعظیم ہے، یہ عبادت میں شامل. باپ کی تعظیم، ماں کی تعظیم، بزرگوں کی تعظیم، اولیاء کی تعظیم. اچھا بتائیے، یہ جو آپ زمزم کو لاتے ہو، زمزم پانی ہے نا، ایک اللہ کے نبی کے قدموں سے نسبت ہے نا، تو اس پانی کو کیوں پیتے ہو؟ اس میں شفا ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اس میں شفا ہے، اور اللہ کے ایک مقبول بندے کے قدموں کے ساتھ نسبت ہو گئی ہے، یہ پانی اس کی تعظیم ہو رہی ہے. لہذا پانی کی عبادت نہیں ہے، اس کی تعظیم ہے، اس کو کھڑے ہو کر پینا ہے، اس کا احترام کرنا ہے. پانی کی تعظیم جائز ہے، ماں کی تعظیم جائز ہے، شیخ بزرگ کی تعظیم جائز ہے، استاد آئے تو کھڑے ہو جاؤ، احترام جائز ہے، تعظیم ہے، جائز ہے. آج وقت کا کوئی حاکم آ جائے تو سب لوگ یہ کھڑے ہو جاتے ہیں، اس کو سلوٹ مارتے ہیں، اس کے لیے کھڑے ہو کر احترام کرتے ہیں. یہ دنیا دار کے لیے تو احترام ہو جائے، اگر والدہ والد آ جائیں ان کا بھی احترام کیا کرو. سنی عبادت صرف اللہ کی کرتے ہیں، اور تعظیم جو ہے وہ اللہ کے مقبول بندوں کی کرتے ہیں. تو پہلا نقطہ دے رہا ہوں قرآن سے، ولا تقولوا، تھوڑا سا ترجمہ ہو جائے. اب اسماعیل صاحب اس کو بے شک آپ کاٹ دینا، کیونکہ یہ علماء کے لیے ہے، علماء کے لیے ہے. ولا تقولوا، لا عرف نفی ہے، تقول کالا یقول قول نصر ینصر نصرن، یہ تقول ولا تقولوا یہ جمع کا صیغہ ہے، اور فرمایا لا نفی کا ہے، اس کا ترجمہ ہوگا مت کہو، کہنا بولنا اس کا تعلق لسان کے ساتھ ہے، زبان کے ساتھ ہے. فرمایا زبان سے ان کو نہ کہو، کیا نہ کہو، امواتن یہ جمع ہے موت کی، مردے نہ کہو، ان کو مردے نہ کہو، یہ نص قطعی ہے. قرآن کی ایک آیت کا انکار کفر ہے، قرآن کے ایک لفظ کا انکار کفر ہے، قرآن کے ایک حرف کا انکار بھی کفر ہے.
دیا. یار قرآن کا انکار کفر ہو اور صاحب انکار کا صاحب قرآن کا انکار کرتے جاؤ, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جب قرآن کا انکار کفر ہے, قرآن کی ایک آیت کا انکار کفر ہے اور قرآن کی ایک لفظ کا انکار بھی کفر ہے. قرآن کہہ رہا ہے مت کہو اپنی زبانوں سے ان شہداء کو مردے مت کہو. یا اللہ کیا کہیں؟ فرمایا بل احیاء, یہ تو زندہ ہیں. ایک اور مقام پر قرآن نے کہا لا تحسبن, یہ دو تاکیدیں ہیں. فرمایا نون تاکید کا سکیلا کا, فرمایا یہ بھی تاکید ہے ہرگز ہرگز گمان نہ کرنا. تمہارے گمان پر میں پابندی عائد کر رہا ہوں, تمہاری فکر پر پابندی عائد کر رہا ہوں, تمہارے تخیلات پر, تمہاری احساسات پر, تمہاری سوچ پر, تمہاری فکر پر, تمہارے گمان پر, تمہارے وہم پر. فرمایا حالت نیند کے اندر بھی ان کو مردہ گمان تک نہیں کرنا, مردے فرمایا ان کو مردہ نہ کہنا, یہ زندہ ہے. پتا چلا نہ زبان سے مردہ کہو نہ ان کو مردہ گمان تک کرو, مردہ گمان تک بھی نہیں کرنا, یہ کون ہیں؟ یہ زندہ لوگ ہیں. جب یہ تیسرے درجے والے انعم اللہ علیہ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, لہذا شہداء کا تیسرا درجہ ہے, یہ زندہ ہیں. تو بتاؤ جو سب سے پہلے درجے والے ہیں ان کا مقام کیا ہوگا؟ پھر آنا سید الانبیاء والمرسلین ولا فخرا, میں نبیوں کا سردار ہوں مصطفیٰ, کا مقام کیا ہوگا؟ ان کا عقیدہ مردہ ہو گیا ہے. بے وقوف لوگ ہیں جو نبی کو مردہ کہتے ہیں, یہ خود مردہ ہے. ان کا باپ مردہ ہے, ان کا دادا مردہ ہے, یہ خود مردے ہیں, نبی زندہ ہے. بولو نبی. میں نس قطعی سے ثابت کر رہا ہوں قرآن سے. فرمایا ان کو مردے نہ کہو, لا تقولو مت کہو اموات نہ کہو, بل احیاء, بلکہ وہ زندہ ہے, بلکہ وہ. اب شان نزول خاص ہے بدر کے لیے ہے, حکم اس کا قیامت تک سب پر لاگو ہوگا. جو بھی اللہ کی راہ میں ظلمن مارا جائے گا وہ کون ہوگا؟ وہ شہید, وہ زندہ ہے. بولا وہ شہید ہے اور شہید زندہ ہے. آج ہم جذبہ ہمارے اندر شہادت والا مفقود ہوتا چلا جا رہا ہے, آج ہم پیچھے پیچھے ہٹتے جا رہے ہیں کہ وہ لوگ جذبہ رکھتے تھے کہ ہمیں درجہ شہادت کا ملے. آج بس آرام چاہتے ہیں, تعیش چاہتے ہیں, آرام چاہتے ہیں. ہم اپنے اپنے مسند پر بیٹھ کر بیٹھے رہیں جو بھی حالات پیدا ہو جائیں. لیکن کیا کہتا ہے پرو؟ فرمایا اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. بولو اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. فرمایا اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. اس کا مطلب کیا ہے؟ جس طرح حسین علیہ مقام نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے اور صدر اسلام کی آبیاری فرمائی ہے, اس اسلام کو زندہ باد کہہ دیا ہے. آؤ اب بھی چاہتے ہو کہ اسلام زندہ رہے تو پھر وہی مقام, وہی جگہ, وہی سب کچھ حسین ملت اسلامیہ والا سبق یاد کرنا ہوگا, پھر میدان میں آنا ہوگا, ہر وقت کے فرعون کا مقابلہ کرنا ہوگا. اگر مقابلہ نہیں کرو گے پھر حسینی نہیں کہلا سکتے. اگر ان کے سامنے چوچو کرتے جاؤ, ان کا سامنے احترام ان کا کرتے جاؤ, جابر کے آگے کلمہ حق کہتے جاؤ, فرمایا یہی حسینیت ہے. بولو یہی حسینیت ہے. تو کہہ دو حسین زندہ ہے. مجھے بولو میرے حسین. تو زندوں کا ذکر زندوں کی طرح کرنا چاہیے, مردوں کی طرح نہیں, زندوں کی طرح کرو. میرے حسین زندہ ہے. اچھا بتائیے بھی اسلام میں سوگ جو ہے یہ کتنے دن ہوتا ہے؟ بولو کتنے. اب 1380 سال سے کیا سوگ ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ حسین تو زندہ ہے, ناراض نہ ہونا خدا کے, اختلاف نہیں, اپنا عقیدہ بیان کر, یہ میرا عقیدہ ہے. اب سوگ ہی نہیں ہے, وہ تو زندہ ہے. بولو حسین زندہ ہے. زندہ ہیں تو ان کا ذکر زندوں کی طرح کرو. اور حسین علی مقام کو اس انداز سے یاد کرو کہ آج حسین کہیں کہ واقعی یہ میرا غلام ہے, یہ واقعی یہ میرا ماننے والا ہے. وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ. یہ جڑی اللہ دی راہ دے اندر مارے گئے نے, شاطاں دا جام نوش کیتا ہے, انہاں نوں مردے نے
جائے نا فرمایا بل احیاء اے بدر دے شہید بھی زندہ نے خیبر دے شہید بھی زندہ نے خندق دے شہید بھی زندہ نے احد دے شہید بھی زندہ نے امیر حمزہ بھی زندہ نے مگر حسین کون ہے میں کہ قربان جمع عمر بھی زندہ نے عمر بھی شہید نے عثمان بھی شہید نے مولا کائنات بھی شہید نے یہ سارے بلکہ شہید نہیں سید الشہداء نے علی المرتضیٰ بھی سید الشہداء نے حضرت عمر بھی سید الشہداء نے امیر حمزہ بھی سید الشہداء نے اور حسین علی مقام شہیدہ دے امام نے حسین علی مقام شہیدہ دے سردار نے حسین علی مقام نے فرمایا ملت اسلامیہ نو سبق دیتا ہے لوگوں میں حسین دین دی خاطر فرمایا جان دا نذرانہ پیش کیتا ہے میں خواجہ جمیری دے کلام دی تشریح کرنا چاہنا سردار سردار امام علی مقام میدان کربلا دے اندر دو تاریخ نو کھڑے ہوئے نے حسین علی مقام نو آواز پہنچی کم دندر حسین اے تیرے بچے ذبح ہون گے اے تیرے بچے قربان ہون گے تیرا گھرانہ ختم ہو جائے گا حسین خیال کر لے حسین خیال کر لے علی مقام فرما رہے سن عربی دے اندر او دا ترجمہ کر لیے فرمایا بس اودیاں رہ جائے اودی شان رہ جائے لٹ جائے جو حسین دی نانے دا زندہ اسلام رہ جائے دوستو کل والا دل نہ رہی آئے مسلمانوں میدان کربلا دے اندر کون کھڑے ہوئے نے کون شہزادہ گلگن کبا نے راکب دوش مصطفیٰ نے نور نگاہ مرتضیٰ نے لخت جگر فاطمہ زہرا نے کل فرمایا عین زہر تو لے دے عصر تک فرمایا قربانیاں ہو رہی نے عصر دی نماز امام علی مقام نے تنے تنہا پڑھیے حسین علی مقام دا ایک ہی سجدہ ہویا ہے فرمایا امام علی مقام نو شہید کر رہے نے امام علی مقام دس رہے نے لوگو میرے ول ویکھو تکو میرے ول میں کون ہاں میرا گھرانہ ویکھو میری اماں سید النساء اہل الجنہ ہے میرا بابا سید الاولیاء ہے فرمایا تکو میرا بابا سید الاولیاء ہے میرا نانا سید الانبیاء ہے نبیاں دا امام میرا نانا ہے ولیاں دا امام میرا بابا ہے جنتی عورتوں دی سرداری میری اما دے سیدہ بتول دے زردے ہے سلام اللہ علیہا اور فرمایا میں کون ہوں فرمایا میں سید و شباب اہل الجنہ ہوں میں جنتی لوگاں دا سردار ہوں میرا ویر بھی جنتیاں دا سردار ہے سیدہ شباب اہل الجنہ یہ دونوں جنتیاں دے سردار نے میں کہ جنت سر سائے گھرانہ سرداراں دا ہے یہ گھرانہ شان والا دا ہے فرمایا اس گھرانے دی شان کون بیان کر سکتا ہے یہ گھرانہ ہی بڑا عزت والا ہے اس گھرانے نے اسلام کی خاطر سب کچھ قربان سرداد سرداد اکبر داد اور محمد داد قاسم داد ابو بکر داد عمر داد عثمان داد فرمایا عباس داد سرداد امام علی مقام نے سر پیش کر دیتا ہے اپنا سب کچھ قربان کروا دیتا ہے ظالموں نے ادھروں تیر مارے نے ادھر امام علی مقام خدا دی رضا دے راضی نے میں کہ راضی رضا نہ ہوئے کہ چاند تے کربلا دے میدان دے اندر فرمایا عذاب کوثر جاری ہو جاندا اس حسین اس امام اس اسماعیل زبی دی اولاد وچوں نے میرے مصطفیٰ دے دادا جان اسماعیل زبی نے یہ ایڑیاں رگڑ دے نے فرمایا زمزم جاری ہوندا ہے ابو بکر صدیق دی خاطر کوثر دے اندر فرمایا ہنگار سور دے اندر اگر اٹھے دعا منگی جاندی ہے کوثر دا جام آ جاندا ہے کوثر دا پانی آ جاندا ہے ایتھے بھی پانی آ سکدا سی مگر حسین راضی برضا تھے طاقت ہوندے امی زور نہیں لایا بس او دی رضا من لئی طاقت بھی ہے زور نہیں لایا یا اللہ اصغر مولا حاضر اکبر حاضر اون محمد حاضر قاسم و عباس حاضر یا اللہ جو منگنا ہے منگدا جا میں دیتا کھاواں گا سردار نداد دست در دست یزید لوگوں یہ ہے قربانی آج کسی کے گھر میں ایک چھوٹا سا بچہ فوت ہو جائے اللہ کرے کسی مسلمان کو یہ تکلیف نہ ہو موت تو حق ہے نا وہ شیر ببر شیر بھی ہے نڈھال ہو جائے گا گر جائے گا کمزور ہو جائے گا اس کا دل جواب دے جائے گا اس کو خطرہ ہو جائے گا مجھے اٹیک نہ ہو جائے میں کہ واہ حسین تیری جرت کو سلام تیری ہمت کو سلام فرمایا سب کے سب شہید ہیں سارا کا سارا گھرانہ شہید ہو گیا ہے
سیدہ زینب جب آئیں تو آپ آ کر دیکھتی ہے، بھائی جان جب آئے تھے تو یہ سارے ہمارے ساتھ تھے، آج فرمایا بہن جب میں جاؤں تو نہ رونا، میں جاؤں تو صبر کرنا، فرمایا لوگوں اس میدان کربلا کے اندر امام علی مقام نے خود شہادت کا جب جام نوش کیا تو سیدہ زینب دیکھ رہی ہیں، فرمایا اے کھیتی علی کی کٹ گئی بستی اجڑ گئی، اے کھیتی علی کی کٹ گئی بستی اجڑ گئی، پردیس میں حسین سے زینب بچھڑ گئی، آنکھیتی علی کی کٹ گئی بستی اجڑ گئی، پردیس میں حسین سے زینب بچھڑ گئی، اور پردیس میں حسین سے زینب شلا نہ بچھڑن ویر کسے دے، تے نہ ہون نمانیا بھینا جس بھین دا ویر نہ کوئی اس کی دنیا تو لینا، کھیتی علی کی کٹ گئی بستی اجڑ گئی، اور پردیس میں حسین سے زینب بچھڑ گئی۔ دوستان محترم، آج کی رات میدان کربلا میں سادات ہیں، اب بھی حسین ہیں، بولو اب بھی، مجھے بولو، یزیدیت مر گئی، یزید مر گیا ہے، حسین ہے، بولو حسین۔ آپ دیکھ لو ہمارے امیر صاحب پیر صاحب کی مسجد میں ذکر حسین ہو رہا ہے، اس وقت پوری دنیا کے اندر ذکر حسین ہو رہا ہے، تو پتہ چلا ہر طرف سے لانتوں کی لمبار لگ رہی ہے یزید پر، تو یزید ختم ہو گیا، یزید مٹ گیا اور حسین ہے۔ مل کے کہہ دو قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہے، حسین اصل میں مر گئے یزید، ہاں قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہر کربلا کے بعد۔ 1400 سال کے قریب عرصہ ہو گیا، آج بھی میرے آقا حسین کا نام باقی ہے، قیامت تک باقی رہے گا، بولو حسین کا نام، حسینی حسینی بولو، پکے پکے بولو، کچے بندے نہ بولو، مجھے پتا ہے سب حسینی بیٹھے ہیں، سارے بولو حسین کا نام زندہ ہے، حسین کا عمل، حسین کا کردار، حسین کی ذات زندہ ہے۔ میں قرآن کا حوالہ دے رہا ہوں، ولا تقولوا لمن یقتل، امام علی مقام کو 1380 سال ہو گئے، آج ہجری ہے 1444 اور 60 ہجری کے اندر امام علی مقام نے شہادت کا جام نوش کیا، 61 شروع ہو گئی محرم کے اندر 10 تاریخ کو، امام علی مقام کو میں تقریباً بتا رہا ہوں 1380 سال ہو گئے ہیں، آج بھی میرے حسین کا نام زندہ ہے، بولو آج بھی، مجھے بولو آج بھی میرے حسین کا نام زندہ ہے، جو رہا تو نام حسین کا، جو رہا تو نام حسین کا، او جس زندہ رکھتے ہیں کربلا نہ زیاد کا وہ ستم رہا، نہ یزید کی وہ جفا رہی، جو رہا تو نام حسین کا، جو رہا تو نام حسین کا، میں کہ
कौन हुसैन मेरे मुस्तफा का लाल हुसैन कौन हुसैन वलैल वालिया जुल्फा नू महारा बनावन वाला हुसैन कौन हुसैन मेरे आका दे इमामती हालत अंदर सवार होन वाला हुसैन हसन ये दोनों वीर सवार होन वाले ने मैं के फरमाया अगर हुसैन दा नाम पूछना कौन हुसैन जिसने सब कुछ कुर्बान करा के इस्लाम की तारीख पर करबला का नाम लिख दिया कि लोगो हुसैन वो है जिसने इस्लाम को जिंदाबाद कहा फरमाया खबरदार किसी फासिक को फाजिर के आगे झुकना नहीं है हरी है शाख तमन्ना अभी चली तो नहीं इसकी आग है दिल में अभी बुझी तो नहीं जफा की देख से गर्दन वफा शायरों की कटी है बरसरे मैदान मगर झुकी तो नहीं कटी है बरसरे मैदान मगर झुकी तो नहीं सरदार नदाद दस्त दर दस्त यजीद हक्का के बिनाए ला इलाह हस्त हुसैन। लोगों 1380 साल हो गए 14 सदियां बीत गई मेरे आका हुसैन का जिक्र होता चला रहा है क्या ख्याल है अगले साल नहीं होगा जिक्र बोलो कल नहीं होगा पूरी दुनिया में जिक्र हुसैन होगा कल आप देखेंगे कल भी जिक्र हुसैन आज भी जिक्र हुसैन कल अहले सुन्नत की मसाजिद में ईशा के बाद फिर जिक्र हुसैन हमारी तो हर रात शब आशूर है हमारा हर दिन जो है यौम हुसैन में गुजरता है हर लम्हा फरमाया जिक्र हुसैन में गुजरता है हमें हुसैन का एहसान फरमाया मिल्लत इस्लामिया पर भी है इस्लाम पर भी है कि इमाम अली मकाम ने सिर्फ इस्लाम की खातिर अपनी जानें दी हैं उनको तख्त ताज की अभी जरूरत नहीं थी उनको बादशाहत की जरूरत नहीं थी ये तो ख्वाजा अजमेरी ने फरमा दिया है कि हुसैन बादशाह है हुसैन शहनशाह है यारो जिसके वालिद की ये शान हो कि जिनके बाबा की ये शान हो कि इमाम अली मकाम सुनो जो लोग कहते हैं जी हुसैन कुछ ना कर सके मौला अली मुश्किल कुशा थे अली आज़बिल्ला नकले कुफर कुफर नवाशद कुछ ना कर सके सुनो एक मरतबा मौला अली अल-मुर्तज़ा की खिलाफत का दौर है आपने एक फैसला सुनाया एक आदमी ने एतराफ़ जुर्म किया चोरी का जुर्म किया उसके हाथ को काट दिया अली के हुक्म से हाथ कट गया बाजार कूफा की गली में जा रहा था रास्ते में एक दोस्त मिला उसने कहा किसने तेरा हाथ काटा है उसने कहा यासूबुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन सैयदुल मुत्तकीन इमामुल औलिया सैयदुल औलिया फातिह खैबर शेर खुदा मुश्किल कुशा अलीयुल मुर्तजा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम ने हाथ काटा है हक काटा है इतनी बात कही तो वो बंदा दौड़ता हुआ शेर खुदा की बारगाह में आया अली फरमाया क्या बात है हुजूर जिसका अपने हाथ काटा है वो तो बाजार में गुन गाता जा रहा है कि मेरा हाथ अमीरुल मोमिनीन ने काटा है सही काटा है फरमाया उसको बुलाओ उसको मेरे पास ले आओ जब वापस लाए तो शेर खुदा ने एक रुमाल लिया कपड़ा लिया फरमाया वो ऊपर रख दिया नीचे हाथ उसका रख दिया शेर खुदा ने ऊपर बस हाथ लगाया पर मैं कपड़ा खोलो जब कपड़ा खोला तो हाथ बिल्कुल जुड़ा हुआ था यार जिसके बाबा का ये मकाम है तो हुसैन का मकाम क्या होगा एक गजबा के अंदर सहाबा के राम थे और उनका जो सालार था वो सहाबी रसूल थे उनसे पानी मांगा हुजूर पानी नहीं है फरमाया ठहरो पानी देते हैं जहाँ घोड़ा खड़ा था ना घोड़े ने पाँव मारा वहाँ से पानी जारी हो गया एक सहाबी रसूल का घोड़ा ज़मीन पर पाँव मारे चश्मा जारी हो जाए क्या हुसैन अली मकाम जो इब्ने रसूल है इब्ने बतूल है उसका घोड़ा करबला पर पानी पे पाँव मारता तो वहाँ कौसर का जाम जारी न होता मगर बात ये थी कि हुसैन राजी बरजा थे हुसैन ने कुछ सवाल ही नहीं किया ये जो हम लोग किताबों में कह लिख देते हैं हुसैन ने पानी मांगा है हुसैन ने मांगा नहीं कुछ नहीं है वो तो रब से भी नहीं मांगा कुछ राजी थे बोला हम राजी हैं हुसैन रजा की मंजिल पर थे इब्राहिम खलील जब मंजिल रजा पर थे ना तो जिब्रील आए फरमाया कि मैं वहाँ जाता हूँ जहाँ कोई नहीं जा सकता कि आपका कोई काम हो तो बताओ फरमाया कि
کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، رضا کی منزل پر تھے، تو فرمایا جبرائیل نہیں، مجھے آپ کی حاجت نہیں، حسین رضا کی منزل پر تھے، فرمایا مجھے کسی کی حاجت نہیں، میرا خدا دیکھ رہا ہے، اگر حسین پانی مانگتا تو کربلا میں پانی آ سکتا تھا، کوثر کا پانی جاری ہو سکتا تھا، یہ اس باپ کے بیٹے تھے کہ جو ہاتھ کٹا ہوا چاہے تو جوڑ دے۔ سرکار کی بات نہ سنا دوں، کس کے نواسے تھے، میدان کے اندر، بدر کے اندر، معوذ ابن افرا اور معاذ ابن افرا، یہ اپنی ماں کے نام سے مشہور ہیں، دو بھائی تھے، عمر ان کی چھوٹی تھی، لڑ رہے تھے۔ اب کئی لوگوں کو شرم نہیں آتی کہ وہ امام حسین کو سیابی تک نہیں مانتے، کتنے بے وقوف لوگ ہیں، یہ تو نبی کا بیٹا ہے، ہم کہاں جائیں، کیسے کیسے دکھڑے سنائیں۔ وہ جیسے فرماتے ہیں نا بابا بلے شاہ، سچ کہوں تو بھامبڑ بچے گا، وہ اس لیے ہم چھوڑ دیتے ہیں، ان کو چھوڑتا ہوں میں، دل کے پھپھولے ہیں اندر چھپا کے بیٹھے ہوئے ہیں، زہر نہیں کر سکتے۔ رب کعبہ کی قسم، میں علی مقام کی حسین، حسین علی مقام کی عظمت کو صرف حرف ہے جو ہے، ہاں اب قرآت کے اندر ہاں کہتے ہیں، اس ہاں کی عظمت کو بھی نہیں سمجھ سکتا کہ حسین کا مقام کیا ہے، حسین کی عظمت کو کون جانے، یا خدا جانے یا مصطفیٰ جانے کہ حسین کا مقام کیا ہے۔ میدان بدر میں ابن افرا کا بازو، نام ہی چلو لے لوں، اس وقت مسلمان نہیں تھے، ابو جہل کا بیٹا اکرمہ، اس نے بازو تلوار ماری تو کاٹ دیا، بازو رکاوٹ بن رہا تھا، نیچے رکھ کے پکڑ گئے، کھینچا تو پکڑ لیا، ہاتھ میں لے کر حضور کے پاس ہے، یا رسول اللہ دشمن رسول نے میرا ہاتھ کاٹا ہے، غیبی آواز آئی، غلام نہ گھبرا، کوئی کاٹنے والا ہے تو جوڑنے والا محمد موجود ہے۔ تو کیا خیال ہے، رسول اللہ نے ہاتھ جوڑا کہ نہیں جوڑا، یہ اس کا بیٹا ہے، یہ ابن رسول ہے، یہ نواس رسول ہے، حضور نے ان کو فرمایا حسین و منی و انا من الحسین، بولو حسین و منی و انا من الحسین، حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں۔ آج میری مرضی کا سپیکر، ان کی مجبوری ہے پیر صاحب کی، ورنہ پیر صاحب نے کبھی ایسا کام نہیں کیا، میری مرضی کا لاؤڈ سپیکر چلتا، کیونکہ میں نے کل ذکر کرنا ہے سارا دن، پھر رات کو بھی ذکر کرنا ہے، ابھی بھی ذکر کر کے آیا ہوں، کل بھی ذکر کر کے آیا ہوں، تو پھر یہ سپیکر تھوڑا سا بیٹھا ہوا ہے، اب میں کل کا خیال کر رہا ہوں کہ کل میں نے بڑا زور لگانا ہے، تو اس لیے اگر وہ تھوڑا سا سہارا مل جاتا تو میں آپ کو دو گھنٹے، اگرچہ پروگرام گھنٹے کا تھا، میں دو گھنٹے آپ کو 12 بجے تک لے جاتا، مگر اب نہیں، اب مختصراً چلتے ہوئے انشاءاللہ پھر حاضری ہوگی تو انشاءاللہ میں ذکر حسین آپ کو سناؤں گا، انشاءاللہ ذکر حسین سناؤں گا۔ تو بھائی جس کے نانا کی یہ شان ہو، جس کے بابا کی یہ شان ہو، اس کو یہ کہو جی عید میدان میں کچھ نہیں کر سکے، تو پتہ چلا جو نقطہ دینے آیا ہوں، حسین راضی برضا تھے، بولو حسین راضی برضا تھے۔ جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا فرما دیا جدو امام علی مقام دے دست باغ دے تیرن دی برسات ہو گئی، نیزہ چل رہے نے تیز، فرمایا تیر چل رہے نے، تلواراں چل رہی نے، اے سیدہ زینب نے خیمے تو منہ کڈ کے فرمایا او ظالمو کینو پہ مار دیو، او ظالمو فرمایا کینو پہ مار دیو، امام علی مقام فرمایا ایک مقام دے کھڑے ہو گئے، آپ کی سواری کھڑی ہو گئی ہے، چاروں پاسے تیرن دی برسات ہو گئی ہے، فرمایا کھیتی علی کی کٹ گئی، بستی اجڑ گئی، پردیس میں حسین سے زینب بچھڑ گئی، مدینہ سے چلی تو ساتھ، مکہ سے چلی تو ساتھ، فرمایا کوفہ میں آئی تو ساتھ، 10 دن تک ساتھ، آج وقت آیا، فرمایا ویر مجھے چھوڑ کے جا رہے ہو، فرمایا بھی سیدہ زینب سکینہ کا خیال کرنا، سکینہ کا اس کو میرے بغیر نیند نہیں آتی، رات کو میری بیٹی سکینہ معصوم سوتی نہیں ہے، فرمایا بابا کے بغیر اس کو حرام نہیں آتا، میری سکینہ کا خیال کرنا، کھیتی علی کی کٹ گئی، بستی اجڑ گئی، پردیس میں حسین سے زینب بچھڑ گئی، پردیس
اسم حسین سے زینب بچھڑ گئی۔ میدان کربلا دے اندر امام علی مقام نے اپنی جان دا وی نذرانہ پیش کیتا ہے، اپنے ساتھیاں دا وی نذرانہ پیش کیتا ہے، اپنے رفقا دا، غلاماں دا، اپنی آل اولاد، بھانجے، بھتیجے، فرمایا ساریاں نوں قربان کرا کے یہی دعا منگیے مولا بس میرے نانے دا اسلام زندہ رہ جائے۔ اج بھی اسلام زندہ باد ہے، قیامت تک اسلام زندہ باد رہے گا، اس واسطے کہ اسلام دے پودے دی جڑاں دے اندر فرمایا اوتے حسین علی مقام دا خون ہے، علی اصغر پاک دا خون ہے، ابو بکر بن علی دا خون ہے، عثمان بن علی دا خون ہے، اوتے فرمایا شہیداں دا خون ہے، اس واسطے اسلام ہمیشہ ہمیشہ سرسبز و شاداب رہے گا، جڑے طوفان آون گے فرمایا مٹ جاون گے، اسلام نال ٹکراون گے، ختم ہو جاون گے، یہ پودا اسلام دا ہرا بھرا رہے گا، کیونکہ فرمایا حسین علی مقام نے اسلام کو زندہ کر دیا ہے۔ فرمایا بس او دیان رہ جائے، او دی شان رہ جائے، لٹی جائے جھوک حسین دی، پر نانے دا زندہ اسلام رہ جائے۔ جی کل والا دن، توجہ مسلمانوں، کل والا دن جنو دسویں تاریخ آنے یوم عاشور، یہ پہلے بھی بابرکت سی، جدو حسین دی شہادت ہوئی تے ڈبل برکتاں ہو گئیاں۔ فرمایا اسے دن نوح علیہ السلام دی کشتی مقامی جودی دی اتری، ابراہیم علیہ السلام دے نعرے نمرود گلزار ہوئی، بڑے واقعات نے، کیڑا کیڑا واقعہ دساں تانوں۔ فرمایا اے دن بڑیاں شاناں والا ہے، بڑے مقام والا ہے، جڑا کل دا دن آن والا ہے۔ مسلمانوں فرمایا مغرب تک، عصر دف تک، فرمایا انہاں بد بختاں نے انہاں ساریاں نوں شہید کیتا ہے۔ امام علی مقام رات نوں سجدہ زینب پہرا پیا دیندیاں نے، اے پہرا دیندیاں دیندیاں یزیدی سارے شرابی پی شراب پی کے اے ظالم سوئے ہوئے نے، پوری فوج سو گئی ہے۔ اس ویلے فرمایا امام علی مقام دی ہمشیر سجدہ زینب باہر نکلیاں نے، فرمایا پہرا پیا دیندیاں نے، پہرا دیندیاں دیندیاں ایک پاسوں ایک سواری دے سامنے ایک آدمی آیا ہے، آپ پوچھدیاں نے کہ اس پاسے نہیں آنا، اس پاسے شہدا نے، اہل بیت نے فرمایا ترجمانی کر دیا وا، ادھر نہ آویں گھوڑ سوارا، اتھے ہن شہزادے ستے، سب گھوڑے دا لگنا جاوے، او میرے ویر دے لاش اتے۔ اگو سوار نے پوچھیا بی بی یہ چھوٹیاں چھوٹیاں لاشاں کنہاں دیاں نے، فرمایا نام انادا آن محمد، اے مجھ غریب دے بچڑے، او حسین دی جوڑی تے میری جوڑی، دوویں بھین بھرا اج اجڑے، نام انادا غریب دے بچڑے، او حسین دی جوڑی اے میری جوڑی، او دوویں بھین پھرا اج اج۔ دسویں والی رات نو میں کہ دسنا چاہ رہا وا، اس رات فرمایا جنو شام کربلا کہندے نے، فرمایا معصومہ دی شام کیا ہویا، اس رات دے اندر فرمایا ہویا کیا ہے، فرمایا بی بی سیدہ زینب پہرا دے دیا رہی نے، قرآن دی تلاوت کر دیا رہی نے، ساری حال سید رہی، یزیدیاں نے امام علی مقام دے خیمے نو اگ لا دتی، خیمے جل رہے ہیں، خیمے جل رہے ہیں، ایک خیمے سے سیدہ سکینہ کی بالیوں کو ایک آدمی پکڑ کر کھینچ رہا ہے، سیدہ سکینہ کی چیخ نکلی، اور ادھر سے پیر سجاد تڑپ کر بولے، اور بدبخت خبردار علی کی غیرت زندہ ہے، پر میں وہ بھاگ باہر بھاگ گیا۔ تو لوگوں، یزیدیوں نے صرف شہید کرنے کے بعد نہیں چھوڑا، بلکہ فرمایا سادات کے خیموں کے اندر آگ لگا دی گئی، ان کا سامان لوٹ لیا، امام حسین کے کپڑے اتار دیے گئے، امام حسین کے کرتے کو اتار دیا گیا، امام حسین کی لاش پر گھوڑے دوڑائے، فرمایا شہدا کی لاش پر گھوڑے دوڑائے۔ اب کہو یزید کو بچانا چاہتے ہو، اس فلیج کو بچانا چاہتے ہو جس نے میرے آقا حسین، حسین کے رونے کی آواز آتی ہے تو کمری والے فرماتے ہیں بلال کاشانہ ہے، کاشانہ ہے،
حسین کے رونے کی آواز مصطفیٰ کو تکلیف دیتی ہے اور حسین علی مقام کے جس کے اثر کو روندا گیا تو بتاؤ حسین میرے آقا کے قلب کر کیا گزری ہوگی؟ اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ۔ مسلمانوں کل کا دن جو آ رہا ہے کیا ہوا؟ کل کا دن بیویوں نے ساری رات خدا کی حمد و ثنا کی، سجدہ زینب لاشوں پر پہرے دیتی رہی۔ صبح ہوئی تو ان کو قیدی بنا دیا گیا، قیدی بنا کر پھر سفر کرایا، راستے میں ایک راہب کا دربار آیا، جب اس راہب کے پاس پہنچے تو راہب کو پتا چلا کہ یہ حسین ابن علی کا سر ہے۔ وہ جانتا تھا کہ یہ کوفی لوگ جو ہیں یہ لالچی لوگ ہیں، اس نے 10,000 درہم کے اندر اس سر کو ایک رات کے لیے آریتن لیا کہ صبح دے دوں گا، آج کی رات مجھے دے دو۔ اس نے اس سر انور کو اپنے گھر میں جو اونچی جگہ تھی نا اتر گلاب سے دھو کر رکھا اور حسین علی مقام کے اس سر انور سے، اس چہرہ پاک سے نور کی لاٹیں نکل رہی تھی، نور نکل رہا تھا۔ جب نور کو دیکھا تو سامنے بیٹھ کر اس راہب نے کلمہ پڑھ لیا۔ یہ ہمارے پیر ہیں جو شہید ہونے کے بعد بے دینوں کو کلمہ پڑھا رہے ہیں۔ ہم اس کو پیر کہتے ہیں کہ بے دینوں کو جو کلمہ پڑھا دیتا ہے۔ فرمایا وہ ہمارے پیر حسین تھے، فرمایا اس نے آپ نے کلمہ پڑھایا، پھر تھوڑی دیر کے بعد آواز آئی، فرمایا راہب اس وقت جناب خدیجۃ الکبریٰ تشریف لا رہی ہیں اور جناب آمنہ پاک آ رہی ہے، جناب حوا تشریف لا رہی ہے، جناب آسیہ آ رہی ہے۔ آخری گرجدار آواز آئی، فرمایا خبردار راہب اندر دروازہ چھوڑ دے، گھر کو چھوڑ دے، باہر چلا جا، سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ رہی ہے اپنے بیٹے کو دیکھنے کے لیے آ رہی ہے۔ تو مسلمانوں اس وقت راہب نے کلمہ پڑھ کر وہ مسلمان اس وقت امام حسین کا ساتھ بھی دیا اور وہاں شہادت کا جام بھی نوش کیا، راستے میں اس کی بھی شہادت ہوئی۔ اور یہ ہمارے پیر ہیں جو بے دینوں کو کلمہ پڑھا رہے ہیں۔ بولو بے دینوں کو۔ ابن زیاد جو گورنر تھا کوفہ کا، اس ظالم کی دربار میں جب سر پہنچا تو اس ظالم کے ہاتھ میں چھڑی تھی، جیسے پولیس افسران کے پاس ہوتی ہے، اس نے چھڑی آپ کے چہرے پر ماری۔ ایک ضعیف سیابی بیٹھے ہوئے تھے، ان کی چیخیں نکل گئیں، ان کی داڑھیں نکل گئیں۔ فرمایا بے وقوف ظالم چھڑی ہٹا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے رسول اللہ لبو کو چوما کرتے تھے، حضور لبو کو بوسے دیا کرتے تھے، ظالم چھڑی ہٹا لے۔ اس نے کہا سیابی رسول نہ ہوتا تو تیرا سر اڑا دیتا۔ فرمایا ظالم سیابی کا تو خیال کر رہا ہے، نبی کے بیٹے کا خیال نہیں کیا۔ یہاں سے گزرتا ہوا دمشق سی بازاروں سے گزر رہا تھا، اللہ اکبر، کچھ قتل شہادت کے بعد کوئی بات ختم نہیں ہوئی، ان حضرات کو کیسے رولایا گیا دمشق کی گلیوں سے؟ جو باپرد بیبیاں تھیں ان کو بازاروں سے گزارا گیا، جب بازاروں سے گزارا تو دمشق کی بازار سے گزرتا ہوا یہ قافلہ، لٹا ہوا قافلہ جب یزید کی دربار میں پہنچا تو اس وقت بی بی فضا جو تھی، جو حبش کی رہنے والی تھی، رنگ کی کالی تھی، سیدہ پاک کی نوکرانی تھی، اس نے کہا میں بازار سے میرے پاس کوئی چیزیں ہیں میں بیچ دوں، آپ کے لیے کپڑے لاؤں۔ انہوں نے روکا، سیدہ پاک نے فرمایا آپ کپڑوں کی حاجت نہیں ہے، جیسے بھی ہے ٹھیک ہے، آپ یہاں رہو۔ اور ادھر یزید نے پوچھا کہ یہ کون ہے، سیدہ زینب کی طرف اشارہ کر کے سیدہ جنابہ فضا کھڑی ہو گئی۔ فضا نے کہا بدبخت زبان بند کر، او پلید، او بدبخت اپنی زبان کو بند کر، تو پلید ہے، کس کا نام لے رہا ہے؟ اتنا کہا اس نے کہا یہ گستاخ عورت کون ہے؟ کسی نے کہا یہ امام حسین کی سیدہ فاطمہ الزہرا کی نکرانی جنابہ فضا ہے۔ فرمایا جنابہ فضا کے لیے تلواریں نکل آئیں، فرمایا جاؤ ان کو قتل کر دو۔ اتنا کہا تو 200 حبشی جو وہاں فوجی تھے وہ تلواریں لے کر میدان میں آ گئے۔ اس نے کہا خبردار اگر فضا کی طرف ایک تلوار آگے آئی تو ہم سب کو مار دیں گے۔ جناب سیدہ زینب نے رخ کیا مدینہ کی طرف، آقا یا رسول اللہ ایک فضا کے لیے تو 200 تلواریں نکل آئیں اور سیدہ فاطمہ کی بیٹی کے لیے کچھ نہیں نکلا۔
دوستان محترم سنو، ان کے ساتھ ہوا کیا، دمشق کی گلیوں میں کیا ہوا، یزید کی دربار میں کیا ہوا؟ اب بھی یزید کو امیر المومنین کہتے ہو، کس منہ سے کہتے ہو کہ اس ظالم نے مدینۃ المنورہ پر 3 دن تک وہاں اذان نہیں ہوئی، 3 دن تک؟ اگلا جملہ میں نہیں کہہ سکتا کہ ان معصوم کنواری بچیوں کے ساتھ کیا ہوا، میری زبان گم ہو جاتی ہے. 3 دن تک وہاں نماز نہیں ہوئی. ایک سید بن مسیب تابعی ہیں، وہ فرماتے ہیں میں دیوانہ بن کر اندر رہا، مجھ سے سوال کیا دو کون، میں دیوانوں کی طرح باتیں کرنے لگا، انہوں نے کہا مجنون دیوانہ چھوڑ دو اس کو. سید بن مسیب فرماتے ہیں میں دیوانہ بن کر اندر رہا تو کسی نے کہا پھر اذان تو نہیں ہوتی تھی، نماز کیسے پڑھتے تھے؟ فرمایا نماز ہر نماز کے وقت